Yo soy una hija del intisol, de la Pachamama y del intisol. Yo soy Hamare haan ye aaj ki baat nahi hai balki bahut arse se shayad pehle America, Europe mein bhi aisa hota ho lekin wo to khair nikal aaye is nafsiyati arze se. لیکن ہمارے آج بھی فلموں اور ڈراموں میں اگر کسی کردار کو بیچارہ دکھانا ہو, ہمدردیاں سمیٹنی ہو, ایک طرز کا رنگ دینا ہو, آڈینس اس پہ ترس کھائے, ویورس کی ہمدردی حاصل کرنی ہو, تو اس کردار کو ڈرامے یا فلم کے ویل چیئر پر بٹھا دیا جاتا ہے یا اسے کسی ایسے عرضے میں مبتلا کر دیا جاتا ہے جس کا تعلق معذوری سے ہو. تو یہ ہمارے ہاں آج بھی رائج, یعنی ہمارے رائٹرز کو, ڈائریکٹرز کو, میڈیا ہاؤسز کو یہ بات قبول نہیں ہو رہی کہ خصوصی افراد بھی بیچارگی کے علاوہ بھی کوئی رول پلے کرتے ہیں اس معاشرے میں, جبکہ یہ معاشرہ بھرا ہوا ہے, معاشرہ بھرا ہوا ایسی خصوصی افراد جنہوں نے کارہا نمایاں انجام دیے ہیں اس معاشرے کی بہتری کے لیے. لیکن آج بھی ایک تاثر ایک یہی عکس ہے, یہ معذور افراد ہیں, یہ ترس کے قابل ہیں, یہ بیچارے ہوتے ہیں, ان سے محبت نہیں صرف ہمدردی کی جا سکتی.